वॉचिंग खबर फेस टू फेस। दर्शकों स्वागत है आपका खबर फेस टू फेस में, मैं जिशान आजमी। आज की ताज़ा खबर देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको डेली अपडेट तुरंत मिल सके। आइए देखते हैं आज की ताज़ा खबर। اللهم صل على سيدنا نبينا وحبيبنا مولانا محمد بارك وسلم صل عليه صلاة وسلاما دائما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلاما دائما عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم وسلاما دائما عليك يا خير خلق الله اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد بارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلاما دائما عليك يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم ربنا يا ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يدعو السلام حينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة برحمتك دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأحبابنا يوم يقوم الحساب اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم سازا بندہ نوازا تیرے گنہگار و شیاکار بندوں نے تیرے حبیب پر درود پڑھا ہے مولا ان درودوں کا ثواب عطا فرما دے مولا تیرے شیاکار و بندوں نے تیرے حبیب پر سلام پڑھا ہے مولا ان سلاموں کا جواب عطا فرما دے پروردگار عالم غلامان رسول یہاں پر حاضر ہیں تیرے محبوبین کی بارگاہ میں مولا ہم سب کی حاضری کو قبول فرما دے جو حاضر نہ ہو سکے ہیں دور دراز سے دعاؤں کے لیے کہا ہے مولا سب کی دعاؤں کو قبول فرما دے مولا اس دنیا میں جتنے بھی لوگ پریشان ہیں مولا سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے مولا جو تکلیف میں ہے پروردگار ان کی تکلیفوں کو دور فرما دے مولا جو یہاں جس نیت سے آیا ہے مولا سب کے نائز مقاصد کو پوری فرما دے جائز مقاصد کو پوری فرما دے ہماری بہنوں نے ماؤں نے عورتوں نے جو ہاتھ اٹھائے ہیں مولا سب کے ہاتھ اٹھانے کی لاج رکھ دے مولا ہمارے بھائیوں نے جو دعاؤں کے لیے کہا ہے مولا سب کے جائز مقاصد کو پوری فرما دے جناب ابو سراج اور ان کی فیملی نے جو یہاں اہتمامات کیے ہیں مولا ان کے اہتمامات کو قبول فرما دے چاچا ان کے بھائیوں نے جو انتظام کیا ہے مولا ان کے انتظام کو قبول فرما دے اسلم اور ان کے تمام رفقا یہاں پر آئے ہیں مولا ہم سب حاضر ہیں مولا سب کی حاضری کو قبول فرما دے پروردگار عالم بزرگوں کا صدقہ عطا فرما دے ہمارے گورے گاؤں پر اپنا خاص فضل فرما دے ہمارے شہر ممبئی پر خاص فضل فرما دے ہمارے ملک ہندوستان میں امن و شانتی عطا فرما دے مولا ہم تمام بھائیوں میں محبت عطا فرما دے مسلم کی ایکتا کو محبتوں میں تبدیل فرما دے مولا شر سے محفوظ فرما مولا تکلیفوں سے محفوظ فرما مولا بیماریوں سے محفوظ فرما مولا پریشانیوں سے محفوظ فرما خدائی عطا فرما نیکی عطا فرما محبت عطا فرما امن عطا فرما شانتی عطا فرما دلوں میں خلوص عطا فرما دلوں کو دور فرما دے نفرتوں کو دور فرما دے تشدد کو دور فرما دے یار کو جگہ دے دے محبتوں کو جگہ دے دے مولا ہمارے دلوں کو سلامتی والا بنا دے خواجہ معین الدین چشتی کی بارگاہ میں ہم سر حاضر ہیں مولا سب کی حاضری کو قبول فرما دے مقصد سے آیا ہے ان کے مقصدوں میں کامیابی آ رہی جس نیت سے آیا ہے اس کی نیتوں کو کامیاب کر دے مولا ہم سب کے ہاتھ اٹھے ہیں جو مولا اس ہاتھ اٹھنے کی لاج رکھ رہے ہیں مولا ہم سب کے آمین کو قبول فرمائے بچے جو آمین کہہ رہے ہیں مولا ان بچوں کے آمین کو قبول فرمائے جوان اور بوڑھے جو آمین کہہ رہے ہیں مولا سب کے آمین کو قبول فرمائے مولا ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے والا مولا ہم سب کے سینوں میں رسول اللہ کی محبت عطا فرمائے ہم سب کے سینوں کو رسول اللہ کا مدینہ بنا دے مولا سب کو مدینے کی حاضری نصیب فرمائے ہمارے بھائی اسلم کے والد محترم جو ہم میں نہیں ہیں مولا ان کے تمام
درجات کو بلند فرما دے, کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما دے, جنت البقیع کی بہاریں ہم سب کو عطا فرما دے. پروردگار عالم دنیا میں جو پریشان حال ہے, جو بیمار ہے, جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے, مولا سب کی دعاؤں کو قبول فرما دے. اطراف میں جتنے بھی بزرگان دین تشریف فرما ہے, ملاڈ میں, گورے گاؤں میں, سب کے جائز مقاصد کو پوری فرما دے. بابو ابجیت بھی ہمارے درمیان میں ہے پروردگار, ان کے بال بچوں کی حفاظت فرما, گھر والوں کی حفاظت فرما, یہاں جتنے حاضر ہیں مولا سب کی حاضری کو قبول فرما. اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیب الکریم, ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. دنیا میں ہر آفت سے بچانا مولا, عقبہ میں نہ کچھ رنج دکھانا مولا. میں تو جو در پاک پیغمبر کے حضور ایمان پہ اس وقت اٹھانا مولا, کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے یا رب, نزا کے وقت سلامت ہم سبوں کا ایمان. خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برقول ایمان کنم خاتمہ, نگر دعوتم رد کنی ور قبول, منو دست دامان آل رسول, ہم کریمہ ببخشا برحالمہ, یہ ہستم اسیر کمند ہوا, ندارے بخیر است فریاد رس, دوی آسیارا خطا بخشو بس. وصل اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی سیدنا نبینا مولانا محمد علیہ وسلم. طریقے سے یہاں پر آجوز تھا, چادر چڑھائی گئی اور نیاز کا انتظام ہے, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہ بزرگوں کا آستانہ ہے, سالہ سال سے یہاں پر عقیدت مند محبت کرنے والے, سرکار سے محبت کرنے والے لوگ یہاں حاضر ہوتے ہیں. اور اس کے موقع کی گھڑی ہوتی ہے, دعاؤں کی مقبولیت کی گھڑی ہوتی ہے, اور سبھی لوگ بزرگوں کی بارگاہ میں اپنی منتیں مرادیں لے کر آتے ہیں, اور جو جس نیت سے آتا ہے وہ اسی نیت کو پا کر کے, مرادیں پا کر کے یہاں سے جاتا ہے. میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک سب کے آنے جانے والوں کی تمام مرادوں کو پوری ہو, اور جناب سراج صاحب اور ان کی فیملی جس طریقے سے یہ اہتمام کرتی ہے, انہیں مبارکباد ہے. اور میں ہمیشہ دعا کرتا ہوں کہ بزرگوں کے سائے میں ہمیشہ رہیں, اور پورا مہاراشٹر ترقی کی طرف آگے بڑھے, اور خصوصاً گورے گاؤں ملاڈ یہ جو علاقہ ہے, اس علاقے پر اللہ کی خاص مہربانیاں ہوں اور بزرگوں کا سایہ یوں بنا رہے. خواجہ مولی الدین چشتی کے زمانے ہوں گے, ان کے بارے میں کچھ ہمارے درشکوں سے. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ یہ وہ درگاہ ہے جہاں پر مسلمان نہیں بلکہ یہاں کے خدمت گزار پہلے پارسی ہوا کرتے تھے, اور ان لوگوں نے جو محنتیں کی تھی, یہاں پہ ہر ایک سمودائے کے لوگ آتے ہیں, ان میں ہندو مسلم سکھ عیسائی سبھی پہنچتے ہیں. اور وہاں اب بھی آج بھی یہاں سے جو جلیبیاں آپ کو ملتی ہیں, یہاں سے جو نیاز ملتی ہے وہ اسپیشل قسم کی نیاز ہوتی ہے جو پارسی بھائیوں کی طرف سے بنا کر کے وہاں سے بھیجی جاتی ہے بمبئی سے. تو یہ وہ بارگاہ ہے جس بارگاہ سے ایکتا اور اکھنڈتا کی خاص مثال پیش کی جاتی ہے, اور پورے بمبئی والوں کو بتایا جاتا ہے کہ یہاں پر وہ لوگ آتے ہیں جو ان پر بھروسہ رکھتے ہیں, جو یقین رکھتے ہیں. اور یقین جو ہے پورے بمبئی کا, پورے ملاڈ کا, پورے گورے گاؤں کا ہے, یہ شہنشاہ گورے گاؤں اور ملاڈ ہیں. تو ان کی بارگاہ میں لوگ آ کر کے فیوز و برکات حاصل کرتے ہیں. ہم سب بھی یہاں پر فیوز و برکات حاصل کرنے آئے ہیں اور دعا کرنے آئے ہیں کہ اللہ پاک ہمارے شہر کو بری نظروں سے محفوظ رکھے. خواجہ محی الدین چشتی جی کا بہت ہی مشہور و معروف شعر تھا, کس طرح انہوں نے شعر کیا, اس کی پس منظر کیا تھا؟ دیکھیے وہ شعر حضرت خواجہ غریب نواز کی بارگاہ کے توسل سے لکھا گیا تھا, اور وہ فارسی کے بہت بڑے شاعر نے لکھا تھا حضرت غریب نواز کی بارگاہ میں, اور وہ شعر بہت اہم مدعا رکھتا ہے. لیکن یہاں کا یہ معاملہ ہے, یہ پچھلے 800 سال 700 سال پرانی درگاہ نہیں بلکہ تقریباً 125 سال 100 سال کی بارگاہ ہے, اور 125 سال پہلے لوگوں نے یہاں پر دیکھا ہے کہ بزرگوں نے اپنی خدمت کے ذریعے سے, اپنے اخلاق کے ذریعے سے, اپنی محبتوں کے ذریعے سے ہر ایک کے دل کو کیسا موہا ہے کہ آج بھی لوگ ان کے گزر جانے کے 100 سال بعد بھی لوگ وہاں پر آ کر کے فیوز و برکات حاصل کر رہے ہیں. یہ ان کے اخلاق کی فریض ہے, ان کی محبتیں, ان کی شانتی کی دعائیں, اور لوگوں کو جوڑنے کا جو طریقہ بزرگان دین کا تھا وہ حضرت خواجہ محی الدین چشتی کا تھا, اور اسی طریقہ کار کو اپناتے ہوئے آج ہم سبھی لوگ یہاں پر آتے ہیں کہ کل بھی ہم ایک تھے, آج بھی ایک ہیں, اور کل بھی ایک رہیں گے. یہی مثال اس درگاہ سے سب کو دیا جاتا ہے. جس طریقے سے کل شب برات تھی, آج 16 تاریخ ہے, اور آنے والا دن رمضان کے ہیں, اور ابھی بیچ میں جو شب برات میں جو یم لڑکے تھے ان لوگوں نے کچھ بائکرز الگ الگ طریقے سے نکالی, کچھ لوگ بہت نماز پڑھے, نمازیں پڑھیں, دعائیں کریں, روزہ رکھا, لیکن ان لوگوں کے لیے کیا کہنا چاہتے ہیں جو اس طریقے سے ہلچل مچاتے ہیں اور سماج میں غلط میسج پیش کرتے ہیں؟ میں نے لگاتار اس تعلق سے ممبئی اور مہاراشٹر بھر کے اور پورے ہندوستان بھر کے لوگوں کو یہ میں مدعو کرتا ہوں, دعوت دیتا ہوں اس بارے میں کہ میرے جوانوں, میرے لوگوں,
اور مجھ سے محبت کرنے والے, مجھے سننے والے, اور آپ کے کاشف ٹائمز اور جو دوسرے ہمارے بھائی کا چینل ہے, ان تمام چینلوں کو سننے والے اور دیکھنے والوں سے میں کہتا ہوں, ایسا کوئی کام نہ کرے جس کے ذریعے آپ پر ایک اسٹمپ لگے, برائی کرنے والے کا, بھگدڑ مچانے والے کا, بائکرز کا. ایسے اسٹمپ کو اپنے گلے سے اکار کر کے باہر پھینک دیں اور یہ بتائیں کہ ہم وہ شہری ہیں جو شہری امن پسند ہیں, ہم وہ شہری ہیں جو پیار اور محبت کو بڑھاوا دینے والے ہیں. ایک ایسے ذمہ دار شہری بن کر کے دنیا والوں کو بتائیں, اور جو لوگ آپ کے اوپر ٹھپا لگاتے ہیں ان کو جواب دیں پیار سے, محبت سے, بائکوں کو چھوڑ کر, غلط کاموں کو چھوڑ کر پیار اور محبت کو بڑھاوا دے کر. اور جب تک آپ یہ کریں گے نہیں, جب تک آپ کی چھوی بگڑی رہے گی. اس لیے آپ کو اپنی چھوی بھی صحیح کرنی ہے اور ملک کے اندر میں پیار اور محبت کی فضا بھی قائم کرنی ہے. تو یہ رسپانسبلٹی ہم سب کی ہے اور ہمیں پورا کرنا ہوگا. پروگرام تھا, کافی بڑی بڑی معتبر شخصیت آئی اور چادر چڑھائی اور سر میں دعا بھی پڑی تھی, آپ بھی دعا پائے, کیا کہنا چاہتے اس شریف جو منایا جاتا ہے؟ یہ بڑی بہترین چیز ہے, لوگ سمجھ نہیں پاتے کہ اس کہتے کہتے ہیں اس کے معنی ہوتے ہیں ملن کے, وصل کے. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر کسی کے یہاں پہ کسی کی ڈیتھ ہو جائے تو اس دن لوگ شوق مناتے ہیں, خوشی نہیں مناتے, لیکن درگاہوں پہ اس منایا جاتا ہے, خوشی منائی جاتی ہے. تو اس کے معنی ہوتے ہیں ملن کے, وصل کے. تو جب بندہ اپنے رب سے وصل کرتا ہے, یہ جو بزرگ ہوتے ہیں ان کی نفسانی خواہشات سب ختم ہو چکی ہوتی ہے اور ان کے دل ایک دم پاک اور صاف ہوتے ہیں اور دل ان کے رب سے ملے ہوئے ہوتے ہیں. تو جس دن ان کا وصال ہوتا ہے اس دن کو عرس کہتے ہیں. تو عرس جو ہے وہ رب سے وصل کی شب ہے, اور اسی کی خوشی ہم لوگ مناتے ہیں جو اس منایا جاتا ہے. اور اس میں سبھی لوگ آتے ہیں, ہر مذہب کے لوگ آتے ہیں اور اپنی دعائیں مانگتے ہیں. اللہ ان کے فیض و برکات سے, جو بزرگ ہے ان کے فیض و برکات سے, ان کے صدقے سے تمام لوگوں کی دعائیں قبول کرتے ہیں. اور جیسے کہ مفتی صاحب نے بھی کہا کہ یہ جو انتظامات کرتے ہیں سراج بھائی اور ان کے احباب جتنے بھی ہیں, تو ان کی بہت اچھی محنت ہے یہاں پہ, کہ جو یہاں پر کوشش کر کے اس مزار اقدس کی کافی خدمت کر رہے ہیں وہ. اور اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ آپ کی خدمت کو قبول فرمائے اور آپ کے گھر میں جو بھی پریشانی ہے اس کو بھی دور فرمائے ان کے بزرگوں کے صدقے میں. آج حضرت سید مولانا بن چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک تھا, اس موقع پر کیا کہنا چاہیے؟ ویسے تو الحمد للہ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر بیشتر ہندوستان کے ہر شہر میں اور ہر صوبے میں, ہر قصبے میں اللہ والے ہوتے ہیں, اور وہ اپنی زندگی میں خدمت خلق کو ترجیح دیتے ہیں. اور خدمت خلق میں سب سے بہترین جو عمل ہے وہ لوگوں کو کھانا کھلانا ہے. اللہ کے نزدیک بھی سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کھانا کھلانا ہے. تو بس میں مختصر میں ایک بات یہ کہوں گا کہ اللہ والے اپنی زندگی میں اتنا کھانا کھلاتے ہیں, اتنی خدمت خلق کرتے ہیں کہ ان کے جانے کے بعد بھی اللہ اس ادا کو زندہ رکھتا ہے ان کی, تاکہ وہ اس دنیا سے بظاہر تو چلے گئے لیکن دیکھیے پورا اہتمام کیا گیا. اس کے اندر دو باتیں ہوئیں, پہلا تو ثواب کا کام, جیسے کہ ہمارے مذہب میں ہے کہ قرآن کریم کی تلاوت, صلاۃ وسلام, نعت و منقبت, ان سے تمام لوگ سن کر اور پڑھ کر فیض حاصل ہوتے ہیں, مستفید ہوتے ہیں. لیکن دوسرا عمل جو ان کو سب سے زیادہ پسندیدہ ہے, اللہ کو بھی پسندیدہ ہے, وہ ہے کھانا کھلانا. تو آپ دیکھیے کہ سارے رسومات کو ادا کرنے کے بعد اصل مقصد پہ جب آدمی آیا تو وہ اسی پر آیا جو وہ اپنی زندگی میں کیا کرتے تھے. بہرحال یہ اللہ والے نے ایسی خدمتیں کی کہ آج وہ لوگوں کے دلوں میں زندہ ہیں. ایک بہت ہی خوب ہے کہ ایک شاعر نے کہا ہے کہ موت تو اس کی ہے کہ جس کو زمانہ یاد کرے, موت تو اس کی ہے جس کو زمانہ یاد کر لیں, ورنہ تو سبھی آئے ہیں جہاں میں مرنے کے لیے. تو انہوں نے اتنا بہترین کارنامہ انجام کر کے گئے کہ آج سب لوگ ہم پھر سے انہیں یاد کر رہے ہیں. یعنی یہ ان کی نیکی ہے, ان کے اخلاق تھے, ان کے کردار تھے, ان کی خدمتیں تھیں جو ہر سال زندہ ہوتی ہیں اور یاد دلاتی ہیں.
اللہ رب العزت ہمیں ان کی نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے.